ناظرین آپ کو بڑی خبر دے رہے ہیں، تحریک لبیک یا رسول اللہ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے نون لیگ نے نئی حکمت عملی بنا لی۔ صدقہ یا رسول اللہ نامی جماعت کی تشکیل کا مقصد نون لیگ کے مفادات کا تحفظ ہے۔ سرپرست اعلیٰ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق ممتاز قادری کے والد ملک بشیر آوان کا کہنا ہے کہ اگر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے جس طرح ممتاز قادری سے متعلق اب کھل کر بیان دے رہے ہیں اور اسمبلی میں قرارداد لانے کا کہہ رہے ہیں، اگر اسی جذبے اور جرت کا مظاہرہ پہلے کرتے تو شاید ایک عاشق رسول تختہ دار پر لٹکنے سے بچ جاتا۔ ممتاز قادری کی شہادت کے بعد بھی وہ کبھی ہمارے پاس افسوس کے لیے نہیں آئے، اگر سچا جذبہ اور عشق رسول تھا تو اسمبلی سے مستعفی ہو جاتے۔ ذرائع کے مطابق NA 120 کے ضمنی الیکشن میں تحریک لبیک یا رسول اللہ کے امیدوار نے تیسری پوزیشن حاصل کر کے حکومتی ایوانوں میں کھلبلی مچا دی۔